کپڑے پھاڑ دیے, ٹھیک ہے, اسٹیٹ کے اداروں کے ساتھ ایسے ہوتا ہے. یہاں آ کے صرف باعزت طریقے سے یہاں آ کے صرف اپنا تعارف کروایا, نیب سے آیا ہوں, ٹھیک ہے, حمزہ بھائی سے ملنا ہے, ٹھیک ہے, اور انہوں نے ہمیں گھیر لیا. سر کسی ایک ہی بتائیں, کسی کا کپڑے پھٹے ہوں, آن ریکارڈ بات ہے.